السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ انفال بزنس نیوز یوٹیوب چینل کے سبسکرائبرز نے بہت ہمت افزائی کی، میری اس چھوٹی سی کاوشوں کو بہت پسند کیا اور بھی بزنس ریلیٹڈ ویڈیوز اور پروموشنل ویڈیوز کی بہت زیادہ ڈیمانڈز آ رہی ہیں. الحمدللہ مجھے بہت سارے ایسے پروجیکٹس مل رہے ہیں جس کی وجہ سے میں وقت نہیں دے پا رہا ہوں. انشاءاللہ جیسے بھی وقت ملتا ہے میں کوشش کروں گا بزنس امپاورمنٹ سے متعلق مفید باتوں کا مذاکرہ کرتے رہیں گے انشاءاللہ. آج ہم وومن امپاورمنٹ سے متعلق بات کریں گے کہ کیسے ہم اپنے گھر کی خواتین کی سکلز کو ڈیولپ کر سکتے ہیں، وہ کون کون سے سکلز ہیں جن کو سیکھ کر ہمارے گھر کی عورتیں خوددار با اختیار تاجرہ بن سکتی ہیں، شرعی حدود میں رہ کر پردے کے پابندی کے ساتھ محرم نامحرم کا لحاظ کرتے ہوئے تقوی اور پرہیزگاری کے ساتھ رزق حلال کما سکتی ہیں، اس عنوان پر روشنی ڈالنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ. اللہ تبارک و تعالی نے عورتوں کے اندر بہت زبردست صلاحیت رکھی ہیں، بہت سارے کمالات رکھے ہیں. بے شک عورتیں صنف نازک مردوں کے مقابلے میں کمزور ہوتی ہیں، مقام و مرتبے کے لحاظ سے یقیناً مرد کو زیادہ فضیلت حاصل ہے کہ الرجال قوامون علی النساء، مرد حاکم ہوتے ہیں. دیندار عورتیں شوہر کی بڑی قدردان ہوتی ہیں. صالحیت کے اعتبار سے جب عورتیں دیندار ہوتی ہیں تو ماشاءاللہ نیکی، تقوی اور طہارت، عبادات کو اختیار کرتے ہوئے، فرما برداری اور خدمات کو انجام دیتے ہوئے، تحمل مزاجی کے ساتھ پورے خاندانی نظام کو سنبھالنے کی ذمہ داری کا بوجھ اٹھاتی ہے، جس کی وجہ سے نبی علیہ السلام نے فرمایا الجنۃ تحت اقدام الامہات، جنت ماں کے قدموں کے نیچے ہے. جب حقوق کے بارے میں پوچھا گیا تو پہلے تین مرتبہ نبی علیہ السلام نے فرمایا ماں کا حق ہے، ماں کا حق ہے، ماں کا حق ہے. چوتھی مرتبہ باپ کے حق کے بارے میں ارشاد فرمایا. تو الحمدللہ نیک دیندار عورتیں مردوں کو بھی بڑی حکمت کے ساتھ دیندار بنا لیتی ہیں، قرب الہی کا ذریعہ بن جاتی ہیں. آج کے حالات میں معاشی پریشانیاں دن بدن بڑھتی جا رہی ہیں، فائنانشیل سچویشنز بہت خراب ہو رہے ہیں، روزگار کے ذرائع تنگ ہو رہے ہیں. عقل مند لوگ بڑی کفایت اور سادگی کے ساتھ اپنی زندگی کو خوشگوار بنا لیتے ہیں. الحمدللہ سادگی میں سکون ہے. الحمدللہ علی کل حال، ہر حال میں اللہ سے راضی رہنا چاہیے. وبشر الصابرین، صبر کرنے والوں کے لیے بڑی بشارتیں ہیں. ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. مردوں کو چاہیے کہ اپنے گھر کی عورتوں کو کچھ نہ کچھ سکل سیکھنے کا موقع فراہم کریں. جیسے عورتوں کو اچھے اچھے کپڑے پہننے کے بڑے شوق ہوتے ہیں، شرعی حدود میں ڈیزائنر کپڑے بنانے کی بڑی تمنا ہوتی ہے، لیکن آج کل سلائی کا ہنر سیکھنے سکھانے کا رواج ختم ہو رہا ہے. ہمارے گھر کی عورتیں خود سلائی سیکھنے کے بجائے درزیوں کے پاس جا کر کھڑی رہتی ہیں، وہ بنانے میں دیر کرتا ہے، صحیح سے نہیں بناتا، اور آج کل مزدوری بھی بہت مہنگا ہو رہا ہے. ہم اپنی گھر کی عورتوں کو کم سے کم سلائی کا ہنر سیکھنے کا موقع فراہم کرنا چاہیے تاکہ وہ اپنی مرضی سے اچھے ڈریسز بنا کر پہن سکیں، اپنی بچیوں کے لیے، بہنوں کے لیے بنا سکیں، اور دوسروں کو بھی سیکھنے سکھانے کا یا کوئی کمانا چاہے تو روزگار کا ذریعہ بن جائیں، تو اس سے اچھی کیا بات ہو سکتی ہے. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہر محلے میں ہم یہ کوشش کریں کہ لیڈیز ٹیلرنگ سینٹر قائم کیا جائیں، جہاں پر محلے کی عورتیں اور بڑی بچیاں آسانی سے ٹیلرنگ کلاسز لے کر اپنی سکلز کو ڈیولپ کر سکیں، خوددار بن سکیں انشاءاللہ. میری والدہ محترمہ مشہودہ صاحبہ فرما رہی تھی کہ انشاء
انشاءاللہ ہم افورڈیبل فیس میں بیسک ٹیلرنگ کورس کا ایک اسکل ڈیولپمنٹ سینٹر آرگنائز کرنے کی کوشش کریں گے جس سے لوگوں کو فائدہ ہو سکے. تو جو آمبور کے لیڈیز اور گرلز انٹرسٹڈ ہیں تو ڈسکرپشن میں دیے گئے نمبر پر واٹس ایپ کے ذریعے ڈیٹیل معلوم کر کے اپنے اسکلز کو ڈیولپ کر سکتی ہیں انشاءاللہ. دعا فرمائیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو دارین کی سعادتوں سے مالا مال فرمائے. آمین. جزاکم اللہ خیرن.